अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है निसार अहमद और आप देख रहे हैं निसार अहमद टीवी। दुनिया भर में सांप का नाम एक दहशत की अलामत समझा जाता है। बहुत से लोग सांप को बदी और शैतानियत के निशान के तौर पर भी मानते हैं। ये दुनिया के नापसंदीदा तरीन जानवरों में से एक है। सांप का बगैर टांगों वाला अजीब जिस्म और इसका जहर इससे खौफ खाने की बड़ी वजूहात हैं। न सिर्फ इंसान बल्कि जानवर भी इससे डरते हैं। इस खौफ और दहशत में हिंदू देवमलाई दास्तानें मजीद पुरस्रारियत का तड़का लगाती हैं, जिनमें सांप को एक ख़तरनाक और पुरस्रार मखलूक दिखाया जाता है, जबकि दर हकीकत सांप भी एक ज़मीनी मखलूक है जो बाकी जानवरों की तरह इंसानों से खौफ खाता है और अमूमन अपने दिफा के लिए ही हमला करता है। पाकिस्तान में कौन कौन से जहरीले सांप पाए जाते हैं? सांप काटने की सूरत में वैक्सीन कहाँ से मिल सकती है? ये कैसे मालूम होगा कि काटने वाला सांप जहरीला था या नहीं? और सांपों की स्मगलिंग क्यों की जाती है? इन तमाम सवालात के जवाबात आपको इस वीडियो में मिलेंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मालूमाती वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए निसार अहमद टीवी को। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक दुनिया भर में 3000 से ज़ायद सांपों की अक़साम मौजूद हैं। माजी की रिसर्च और रिकॉर्ड के मुताबिक पाकिस्तान में सांपों की 80 के करीब किस्में पाई जाती हैं। तमाम सांपों में सिर्फ 15% के करीब सांप ही जहरीले होते हैं, जबकि दीगर तमाम सांप जहरीले नहीं होते। सांप के जबड़े में एक छोटी सी जहर की थैली होती है। इस थैली के साथ जबड़े में इंजेक्शन की सुई की तरह के 2 नुकीले दांत होते हैं, जिन्हें फैंक्स कहा जाता है। जब सांप काटता है तो जबड़े की थैली पर एक किस्म का दबाव पड़ता है, जिसकी वजह से सिरिंज नुमा दांतों में से जहर शिकार के जिस्म में दाखिल हो जाता है। चूँकि मुख्तलिफ सांपों में जहर की मुख्तलिफ अक़साम मौजूद होती हैं, इसलिए मुख्तलिफ सांपों का जहर शिकार के खून और असाब पर मुख्तलिफ असर डालता है। कुछ सांपों का जहर हीमोटॉक्सिन होता है, जो खून को जमा कर लोथड़े की शक्ल बना देता है। सांपों में जहर की दूसरी किस्म न्यूरोटॉक्सिन जहर है, जो शिकार के मरकज़ी निज़ाम आसाब पर हमला करके जिस्म को मफलूज कर देता है। इस तरह कुछ मज़ीद सांपों का जहर साइटोटॉक्सिन होता है, जो जिस्म के खुलियात और बाफ्तों के गलने सड़ने का बायस बनता है। वैसे तो पाकिस्तान में सांपों की 80 अनवा मौजूद हैं, जिनमें से 15 के करीब अक़साम जहरीली हैं, लेकिन पाकिस्तान में सांपों के काटने से होने वाली अमवात के ज़िम्मेदार सिर्फ 4 अक़साम के सांप हैं, जिन्हें बिग 4 भी कहा जाता है। इनकी तफसील ये है। नंबर 1, रसल्स वाइपर या कोड़ियों वाला सांप। रसल्स वाइपर या कोड़ियों वाला सांप एक फुर्तीला सांप है, जिसका ताल्लुक सांपों की फैमिली वाइपरिडी से है। इसका साइंसी नाम डबोया रसेली है। इसका सर चपटा, नोकीला और गर्दन से काफ़ी अलग नज़र आता है। इसका रंग जर्द से लेकर भूरा हो सकता है, जिस पर गहरे भूरे रंग के स्पॉट्स की 3 लाइनें मौजूद होती हैं। हर स्पॉट के गिर्द एक काला रिंग मौजूद होता है। पाकिस्तान में ये सांप ज़्यादातर मैदानी इलाकों में मिलता है, अलबत्ता इसकी कुछ आबादी पहाड़ों पर भी रहती है। पाकिस्तान में रसल्स वाइपर कराची से लेकर इस्लामाबाद तक सूबा सिंध और पंजाब में दरिया सिंध के मशरकी इलाकों में पाया जाता है। पंजाब में ये सांप कोड़ियों वाला सांप और सिंध में करार सांप के नाम से शोहरत रखता है। पाकिस्तान के अलावा ये सांप भारत, श्रीलंका, बांग्लादेश और नेपाल में भी पाया जाता है। रसल्स वाइपर अमूमन रात को सरगर्म होते हैं। दिन के वक्त ये दीमक या चूहों के बिलों, पत्तों के नीचे और पत्थरों के पीछे छुपे रहते हैं। अपने रंग की वजह से ये माहौल में बहुत अच्छी तरह कैमोफ्लेज कर सकते हैं और आसानी से दिखाई नहीं देते। इनकी खुराक चूहे, मेंढक और छोटे परिंदों पर मुश्तमिल होती है। शिकार जब इनके करीब पहुंचता है तो ये तेज़ी से झपट कर इसे डस लेते हैं। ये पत्तों वगैरह में से गुजरने वाले इंसानों को बेखबरी में डस सकता है। तिबी इमदाद न होने की बायस इसके काटने से इंसान चंद घंटों से लेकर चंद दिनों में मर सकता है। नंबर 2, सास स्केल्ड वाइपर या खपरा सांप। सास स्केल्ड वाइपर का ताल्लुक भी सांपों की फैमिली वाइपरिडी से है और इसका साइंसी नाम एक्स कैरिनेटस है। ये एक छोटी जिसामत का सांप है, जिसका सर तिकोन नमा होता है और गर्दन से अलग नज़र आता है। इनके जिस्म का रंग भूरा या सुर्खी माइल होता है। ब्राउन रंग की पुष्ट पर अतराफ से हल्के रंग की दारियाँ और सर पर परिंदों के पाँव की तरह के निशानात होते हैं। वैसे तो ये सांप भी रात को सरगर्म होते हैं, लेकिन ये अक्सर दिन के उजाले में भी नज़र आ सकते हैं। इसकी लंबाई 2 फीट तक हो सकती है। पाकिस्तान में इस सांप की 2 झेली अक़साम पाई जाती हैं। पहली किस्म का साइंसी नाम एक्स कैरिनेटस एस्टोलिस है, जो सिर्फ बलूचिस्तान के करीब वाक़या एक जजीरे एस्टोला में पाया जाता है, जबकि दूसरी किस्म का नाम एक्स कैरिनेटस शुरैकी है, जो बाकी तमाम मुल्क में पाया जाता है, लेकिन ख़ास तौर पर सिंध और पंजाब के सराई और मैदानी इलाकों में बकसरत मिलता है। सिंध में इसको खपरा और पंजाब में जलेबी सांप या पुश्ती सांप के नाम से भी पुकारा जाता है। ये सांप पत्तों या रेत के अंदर अपना जिस्म धंसा कर सिर्फ सर बाएं रखते हैं और शिकार का इंतज़ार करते हैं। ये आमतौर पर खुश्क और सराई माहौल में रहना पसंद करता है। यही वजह है कि ये पाकिस्तान में थर और चोलिस्तान के सराओं में आम पाया जाता है। मुनासिब तिब्बी इमदाद न होने की सूरत में इसका डसा हुआ इंसान 24 घंटों में या ज़्यादा से ज़्यादा 2 दिन में मर जाता है। नंबर 3, इंडियन कोबरा या नाग। इंडियन कोबरा का ताल्लुक सांपों की फैमिली एलेपिडी से है। इसे उर्फ आम में नाग भी कहा जाता है और इसका साइंसी नाम नाजा नाजा है।
پاکستان میں اس سانپ کی دو ذیلی اقسام پائی جاتی ہیں۔ پہلی قسم کو انڈین کوبرا یا اسپیکٹیکلڈ کوبرا کہتے ہیں، جس کا سائنسی نام ناجا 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 ہے، جبکہ دوسری قسم کو سینٹرل ایشین کوبرا کہتے ہیں، جس کا سائنسی نام ناجا ناجا اوکشیانا ہے۔ ان دونوں اقسام کی لمبائی 2 میٹر تک ہو سکتی ہے۔ انڈین کوبرا کے پھن کے پچھلے حصے پر ایک نشان ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اسے اسپیکٹیکلڈ کوبرا بھی کہتے ہیں۔ یہ نشان سینٹرل ایشین کوبرا میں نہیں پایا جاتا۔ دونوں اقسام کے سانپوں کا رنگ کالا یا بھورا ہو سکتا ہے۔ کوبرا عموماً دن کو باہر نکلتے ہیں اور اپنے شکار کا پیچھا کرتے ہوئے بعض اوقات انسانی گھروں میں بھی داخل ہو جاتے ہیں۔ یہ انسان پر حملہ کرنے سے کتراتا ہے، لیکن جب غصے میں آ جائے تو اپنا پھن پھیلا کر جسم کا اگلا حصہ ہوا میں اٹھا لیتا ہے اور تیزی سے حملہ کرتا ہے، کیونکہ یہ کافی پھرتیلا سانپ ہے۔ اگر مناسب طبی امداد نہ ملے تو اس کا کاٹا ہوا انسان بہت جلد کوما میں چلا جاتا ہے اور مر جاتا ہے۔ پاکستان میں انڈین کوبرا سانپ اسلام آباد سے لے کر کراچی تک ملک کے مشرقی حصوں میں پایا جاتا ہے۔ یہ سانپ جنگل، کھیتوں اور سبززاروں میں بکثرت پایا جاتا ہے، جبکہ سینٹرل ایشین کوبرا خیبر پختونخوا اور بلوچستان وغیرہ میں ملتا ہے۔ نمبر 4، انڈین کامن کریٹ یا سنگچور سانپ۔ انڈین کامن کریٹ یا سنگچور سانپ کا تعلق بھی سانپوں کی فیملی ایلیپیڈی سے ہے اور اس کا سائنسی نام بنگیرس کیرولیس ہے۔ یہ نہ صرف پاکستان بلکہ پورے برصغیر میں عام پایا جاتا ہے۔ اس کو اردو زبان میں سنگچور بھی کہتے ہیں، جبکہ پنجاب میں اسے چتکوریا اور سندھ میں پیان بھی کہا جاتا ہے۔ یہ چمکدار سیاہ یا بھورے رنگ کا سانپ ہے اور اس کی پیٹھ پر سفید رنگ کی داریاں ہوتی ہیں۔ اس کی لمبائی 3 سے 4 فٹ تک ہوتی ہے۔ اکثر اوقات یہ 5 فٹ تک لمبے بھی دیکھے گئے ہیں۔ یہ سانپ اکثر انسانی آبادیوں کے قریب ہی ملتا ہے۔ یہ سانپ موسم گرما میں رات کے وقت سرگرم ہوتے ہیں اور عموماً رات کو گھروں سے نکل کر زمین پر سوئے ہوئے لوگوں کو کاٹ لیتے ہیں۔ اس سانپ کے ڈنگ کی خاص بات یہ ہے کہ اس کا درد چونٹی کے کاٹنے کے درد جتنا ہوتا ہے، جو محسوس نہیں ہوتا۔ اگر یہ سوئے ہوئے انسان کو کاٹ لے تو اس کی سوئے ہوئے ہی موت ہو جاتی ہے۔ یہ سانپ پاکستان کے تمام علاقوں میں ملتا ہے، لیکن زیادہ تر پنجاب اور سندھ میں پایا جاتا ہے۔ پاکستان کے علاوہ یہ بھارت، بنگلہ دیش اور نیپال میں بھی ملتا ہے۔ پاکستان میں کچھ مقامات پر لوگ سانپوں کی اسمگلنگ کا دھندا بھی کرتے ہیں۔ اس دھندے میں سانپوں کو پکڑ کر غیر قانونی طور پر ملک سے باہر اسمگل کیا جاتا ہے۔ سانپ سے نکالا گیا زہر زیادہ تر سانپ کے کاٹے کے علاج یا تریاق کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ سانپ کا زہر چند کاسمیٹکس میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ روایتی چینی طریقہ علاج میں سانپ کا تیل یا سنیک آئل صدیوں سے مستعمل ہے اور انتہائی مہنگا فروخت ہوتا ہے۔ سانپ کا تیل ریومیٹائڈ آرتھرائٹس اور جوڑوں کی باقی بیماریوں کے لیے اکثر خیال کیا جاتا ہے۔ دیسی طب میں حکیم حضرات سانپوں کی چربی کو مردانہ قوت کے تلاؤں میں بھی استعمال کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ سنیک آئل بالوں کی بڑھوتری اور گنج پن کے خاتمے کے لیے بھی بلند و بانگ دعووں کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے۔ مزید یہ کہ کچھ کشتہ جات بھی کالے ناگ کے منہ میں دوائی رکھ کر اس کو ایک خاص طریقے سے جلا کر بنائے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ سانپ کا استعمال کالے جادو میں بھی کیا جاتا ہے۔ ہومیوپیتھی میں کوبرا سانپ کے زہر سے ناجا ٹرپ نامی دوائی بنائی جاتی ہے، جو سانپ کے کاٹے کے علاوہ دیگر بیماریوں کے لیے بھی استعمال کی جاتی ہے۔ ہومیوپیتھی کی ایک اور دوا جسے وائپرا بھی کہتے ہیں، وائپر سانپ کے زہر سے بنتی ہے، جو خون میں بننے والے کلاٹس کو ختم کرنے کے کام آتی ہے۔ آپ میں سے اکثر کو یہ جان کر شاید حیرت ہو کہ سانپ کے کاٹے کی ویکسین بھی ان سانپوں کے زہر سے تیار کی جاتی ہے۔ پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں واقع قومی ادارہ صحت میں سانپ کے کاٹے کی ویکسین تیار کی جاتی ہے، جس کے لیے باقاعدہ سانپوں کو خریدنے کے لیے ٹینڈر جاری کیا جاتا ہے۔ مناسب تعداد میں پہلے بیان کیے گئے چاروں سانپوں کے حصول کے بعد ان کا زہر نکال کر اس کو مختلف مراحل سے گزارا جاتا ہے۔ پھر ان چاروں سانپوں کا زہر پتلا اور خشک کرنے کے بعد اس کے ٹیکے گھوڑوں کی گردن میں لگائے جاتے ہیں۔ یہ ٹیکے لگتے ہی گھوڑوں کا مدافعتی نظام اس زہر کے اثرات ختم کرنے کے لیے اینٹی باڈیز پیدا کرتا ہے، جو گھوڑوں کے خون میں شامل ہو جاتی ہیں۔ ایک مقررہ حد تک اینٹی باڈیز پیدا ہونے کے بعد گھوڑے کے جسم سے خون نکالا جاتا ہے۔ عام طور پر ایک گھوڑے سے 10 سے 15 لیٹر خون نکالا جاتا ہے۔ اس خون سے پلازما علیحدہ کر کے اس سے اینٹی وینم سیرم بنایا جاتا ہے، جو انجیکشنز کی صورت میں ہسپتالوں اور دیگر طبی اداروں کو فراہم کیا جاتا ہے۔ اس میں وہ ویکسین بھی شامل ہے جو حفاظتی ٹیکوں کے طور پر لگائی جاتی ہے۔ اس کو بطور حفظ ما تقدم لگانے سے سانپ کاٹنے کی صورت میں اس کا زہر اثر نہیں کرتا۔ عالمی ادارہ صحت نے قومی ادارہ صحت میں بنائی گئی سانپ کاٹنے سے بچاؤ کی ویکسین اور اینٹی وینم سیرم کو عالمی معیار کی دوائی قرار دیتے ہوئے سانپ کاٹے کی 99.9% مؤثر دوائی بھی قرار دیا ہے۔ جن سانپوں سے زہر نکالا جاتا ہے، ان میں 20 سے 30 دن کے دوران زہر دوبارہ پیدا ہو جاتا ہے۔ ماہرین کے مطابق اگر سانپ کاٹنے کی جگہ پر 2 یا 3 باریک نوکدار نشان ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ کسی زہریلے سانپ نے کاٹا ہے۔ اگر کوئی سانپ کاٹے اور نوکدار نشان نہ ہو تو پھر گھبرانے کی صورت نہیں، کیونکہ وہ سانپ زہریلا نہیں ہوتا۔ اگر کوبرا اور سنگچور کاٹے تو انسان کا اعصابی نظام متاثر ہوتا ہے۔ ایسی صورت میں مریض کو سونے نہیں دینا چاہیے۔ قومی ادارہ صحت میں سانپ کی ویکسین بنانے کے لیے باقاعدہ گھوڑے پالے جاتے ہیں، جن کی بہترین نگہداشت کی جاتی ہے۔ ان کی صحت بہتر رکھنے کے لیے ان کو باقاعدہ مربے اور پھل اور ڈرائی فروٹس وغیرہ کھلائے جاتے ہیں۔
کچھ گھوڑے سانپ کے زہر کے انجیکشن کے بعد مر بھی جاتے ہیں، جبکہ اکثر گھوڑوں سے 10 مرتبہ بھی خون نکالا جاتا ہے۔ دوستو، جنگلی حیات کے حوالے سے مفید معلومات کے لیے ہمارا چینل نثار احمد ٹی وی لازمی سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ انشاءاللہ ایسی ہی کسی معلوماتی ویڈیو میں دوبارہ ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔